अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मस्जिद अक्सा जो मुसलमानों का पहला क़िबला और इस्लाम का तीसरा मुक़द्दस तरीन मकाम है, ये वो बाबरकत जगह है जिसका ज़िक्र कुरान मजीद में भी आया है और जहाँ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज का सफ़र शुरू फरमाया। इस मुक़द्दस और बाबरकत महीने यानी रमज़ान अल मुबारक में हम आपको मस्जिद अक्सा के मौजूदा हालात दिखाएंगे। यहाँ लोग रोज़ा कैसे रखते हैं, सहरी और इफ्तार का क्या मंज़र होता है, नमाज तरावी की कैसी रौनक होती है और मुसलमानों पर कौन कौन सी पाबंदियां लगाई जाती हैं। हम आपको मस्जिद अक्सा की मुकम्मल तारीख़ भी बताएं। इसकी बुनियाद किसने रखी, मुख्तलिफ अदवार में यहाँ क्या कुछ होता रहा, यहूदी किस नबी की कौम है और आज इस इलाके में लोगों की ज़िंदगी कैसी गुजर रही है। ऐसी बहुत सी दिलचस्प मालूमाती और हैरानकुन बातें आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर की जाएंगी। ये वीडियो आप सब के लिए इंतहाई इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए इसे आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मस्जिद अक्सा को अरबी में जामे उल अक्सा भी कहा जाता है। इसके अलावा इसे क़बली मस्जिद, अल मुसल्ला अल क़बली और दीगर नामों से भी पुकारा जाता है। ये मस्जिद ज़मीन पर तामीर होने वाली दूसरी बड़ी मस्जिद मानी जाती है। रिवायत के मुताबिक खाना काबा की तामीर के तकरीबन 40 साल बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसकी बुनियाद रखी। मस्जिद अक्सा का मजमूई रकबा तकरीबन 1,44,000 मुरब्बा मीटर है और यहाँ एक वक्त में हज़ारों नमाजी नमाज अदा कर सकते हैं। नाज़रीन, एक अहम बात यह है कि बैतुल मुक़द्दस, मस्जिद अक्सा और कुब्बतुस सखरा 3 अलग मकामात हैं। जो सुनहरी गुंबद नज़र आता है वो कुब्बतुस सखरा है और यही वो जगह है जहाँ से हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज का सफ़र शुरू फरमाया। जिस पूरे इलाके के गिर्द 4 दीवारी मौजूद है और जिसमें मस्जिद अक्सा भी शामिल है, उसे बैतुल मुक़द्दस कहा जाता है। मस्जिद अक्सा कुब्बतुस सखरा के करीब वाक़े एक बड़ी मस्जिद है जहां मर्दों और औरतों के लिए अलग अलग हिस्से बनाए गए हैं। फ़लस्तीन का ये इलाका हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से हज़ारों साल पहले कनानी कौम ने आबाद किया था, जबकि फ़लस्तीन नाम बाद में राइज हुआ। मस्जिद अक्सा की ज़ियारत यकीनन करनी चाहिए क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सिर्फ 3 मसाजिद की तरफ ख़ास तौर पर सफ़र किया जा सकता है, मस्जिदुल हराम, मस्जिद नबवी और मस्जिद अक्सा। पुराने मजीद में भी मस्जिद अक्सा का जिक्र मौजूद है। इस्लाम के इब्तिदाई दौर में मुसलमान तकरीबन 16 से 17 माह तक इसी मस्जिद की तरफ रुख करके नमाज अदा करते रहे। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं मस्जिद अक्सा में रमज़ानुल मुबारक की रौनकों की कि यहाँ पर लोग रोज़ा कैसे रखते हैं, सहरी और इफ्तारी की रौनकें कैसी हैं। 2022 के रमज़ानुल मुबारक से पहले तमाम फ़लस्तीनी लोग मस्जिद अक्सा में दाखिल होते थे और इफ्तार के लिए वहाँ बैठकर इंतज़ार करते थे। अज़ान मग़रिब के बाद इफ्तार करते थे, फिर नमाज पढ़ते थे, तरावी और इशा की नमाज अदा की जाती थी। सहरी के लिए भी मुसलमान इकट्ठे होते थे और फिर रोज़ा रखते थे। ये आम रमज़ानुल मुबारक की बात है जो कि 2022 से पहले होता था। लेकिन मौजूदा हालात पर भी अब ज़रा नज़र डालते हैं कि 2026 का रमज़ान कैसा है। 2026 के रमज़ान में मस्जिद अक्सा की इबादत पर ख़ास सियासी हालात की वजह से सख्त पाबंदियाँ और महदूदियाँ भी हैं। इसराइली हुक्काम ने मकबूजा मगरबी किनारे से सिर्फ महदूद तादाद 10,000 अफराद तक को हर जुम्मे के लिए खुसूसी परमिट के साथ मस्जिद अक्सा में नमाज की इजाज़त दी है। चीज़ें पहले की निस्बत बहुत कम हैं। दाखिले के लिए मर्द 55 साल या उससे ज़्यादा, ख़वातीन 50 साल या ज़्यादा और 12 साल से कम उम्र बच्चे ही शौकत सिक्योरिटी तस्दीक के साथ दाखिल हो सकते हैं। बहुत से फ़लस्तीनी नमाज अदा करने या इफ्तार में शरीक होने के लिए सुबह से ही फ़लस्तीनी इलाकों से चेक पोस्ट पर आए, लेकिन उन्हें अंदर जाने की इजाज़त नहीं मिलती। इसराइली इंतज़ामिया ने रमज़ान की सजावट जैसे नाटकियाँ, रोशनियाँ पर भी पाबंदी लगा दी है और मस्जिद के बाहर आम रमज़ान मीलों और महफिलों को रोक दिया है, जिससे सहरी और इफ्तार की जिसामत और जश्न कम नज़र आता है। पाबंदियों के बावजूद भी बाज़ रातों में तकरीबन 40,000 नमाजी ने मस्जिद अक्सा के सहनों और मुसल्लाजात में नमाज तरावी अदा की, जो एक बड़ी तादाद है। मुसलमानों के लिए रमज़ान का माह मुबारक और इबादत का जज्बा मौजूद है। सहरी, इफ्तार, नमाज तरावी और कुरान की तिलावत, ये सब आम तौर पर रूनुमा होते हैं। लेकिन 2026 में मखसूस सियासी हालात की वजह से मस्जिद अक्सा तक लोगों की रसाई, नमाज और इफ्तारी में शामिल होना प्रॉब्लम है। वाज़े सिक्योरिटी चेक, परमिट, उम्र की पाबंदियाँ और दीगर रुकावटें हैं। आज मुसलमानों का क़िबला अव्वल इस हालात में है
لیکن مسلمان کیا کر رہا ہے سوچنے کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ فلسطین کے مسلمانوں کے آنے والے رمضان المبارک بلکہ موجودہ رمضان المبارک کے حالات کو بہتر بنائے تاکہ یہ لوگ بھی اس ماہ مقدس مہینے کی خوشیاں دل کھول کر منا سکیں۔ باقی ہم سے ان معصوم لوگوں کی بہت سی امیدیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان امیدوں کو بھی برقرار رکھے اور ہمیں ان امیدوں پر پورا اترنے کی ہدایت دے، آمین ثم آمین۔ دوستو، اب مسجد اقصیٰ کے اندرونی حصے کی بات کرتے ہیں جو نہایت ہی خوبصورت ہے، جہاں قدیم عرب طرز کی نقش و نگاری آج بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ یہاں سلطان صلاح الدین ایوبی کا تاریخی منبر بھی موجود تھا جو لکڑی سے تیار کیا گیا تھا اور اپنی خوبصورتی کی وجہ سے خاص اہمیت رکھتا تھا۔ اگر آپ مسجد اقصیٰ کے نچلے حصے یعنی بیسمنٹ میں جائیں تو وہاں آپ کو قدیم دور کا حصہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ مسجد کا سب سے پرانا حصہ سمجھا جاتا ہے۔ بہت سے لوگ وہاں جا کر نفل اور دوسری عبادات ادا کرتے ہیں کیونکہ وہ جگہ تاریخی اہمیت رکھتی ہے۔ جو سنہری گنبد آپ اکثر دیکھتے ہیں وہ عبد الملک بن مروان نے بنوایا تھا۔ وہ بنو امیہ کے خلیفہ تھے۔ بعد کے دور میں اس گنبد کی مرمت اور خوبصورتی کا کام بھی ہوتا رہا۔ موجودہ سنہری رنگ بعد میں چڑھایا گیا۔ اردن کے بادشاہ شاہ حسین بن طلال نے گنبدے پر تقریباً 200 کلو سونا چڑھوانے کا انتظام کیا، جس کے بعد یہ سنہری رنگ نظر آتا ہے۔ گنبد کے اندر وہ مبارک چٹان موجود ہے جس کے بارے میں عقیدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات وہاں سے آسمانوں کی طرف سفر شروع فرمایا۔ روایت کے مطابق اسی مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر انبیاء کرام کی امامت بھی فرمائی اور پھر وہاں سے معراج کا سفر ہوا۔ قبۃ الصخرہ کے اندر مختلف مقامات نشان زد ہیں جنہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ وسطاسی سے منسوب کیا جاتا ہے۔ آخر میں یہ بات واضح رہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات یہاں میں تشریف لائے تھے تو اس وقت موجودہ عمارت موجود نہیں تھی، اس وقت وہاں صرف وہ چٹان تھی۔ بعد میں اس کے اوپر یہ خوبصورت عمارت تعمیر کی گئی۔ پیارے دوستو، حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے جلیل القدر نبی تھے۔ آپ علیہ السلام کے 2 بیٹے تھے، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت اسحاق علیہ السلام۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر خانہ کعبہ کی تعمیر کی، جو آج بھی مسلمانوں کا قبلہ ہے۔ دوسری طرف مسجد اقصیٰ اور بیت المقدس کا تعلق حضرت اسحاق علیہ السلام اور ان کی نسل سے جوڑا جاتا ہے، اور یہ سرزمین انبیاء کرام کی سرزمین کہلاتی ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں آگے چل کر عرب قوم پیدا ہوئی اور اسی نسل میں آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، جبکہ حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام تھے، جنہیں اسرائیل بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے اور انہی کی اولاد کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے۔ انہی میں حضرت یوسف علیہ السلام بھی شامل تھے، جنہیں اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا فرمائی اور جو بعد میں مصر میں جا کر آباد ہوئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نبی بن کر آئے۔ اس وقت بنی اسرائیل فرعون کے ظلم کا شکار تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنی قوم کو اس ظلم سے نجات دلائی اور انہیں مقدس سرزمین کی طرف لے کر آئے۔ وقت گزرتا گیا اور پھر حضرت داؤد علیہ السلام کا دور آیا۔ آپ علیہ السلام نے بیت المقدس میں عبادت گاہ کی تعمیر کا آغاز کیا، لیکن یہ کام مکمل نہ ہو سکا۔ آپ علیہ السلام کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس ذمہ داری کو نبھایا اور اس عبادت گاہ کی تعمیر مکمل کی جو اپنے وقت میں نہایت عظیم الشان تھی۔ تاریخ گواہ ہے کہ بیت المقدس پر کئی بار حملے ہوئے۔ 587 قبل مسیح میں بابل کے بادشاہ نے حملہ کر کے شہر کو تباہ کر دیا۔ بعد میں فارسیوں نے اس علاقے پر قبضہ کیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اسی سرزمین میں مبعوث ہوئے اور حضرت مریم علیہ السلام بھی یہی رہتی تھیں۔ کچھ عرصہ بعد رومیوں نے بھی اس شہر پر حملہ کیا اور عبادت گاہ کو نقصان پہنچایا۔ اسلام کے آغاز میں مسلمان تقریباً 16 سے 17 ماہ تک مسجد اقصیٰ کی طرف رخ کر کے نماز ادا کرتے رہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے قبلہ خانہ کعبہ کو بنا دیا گیا۔ اس کے باوجود مسجد اقصیٰ کا مقام اور احترام مسلمانوں کے دلوں میں ہمیشہ قائم رہا، کیونکہ یہ انبیاء کرام کی سرزمین اور معراج کی جگہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں بیت المقدس فتح ہوا
اور مسلمانوں کو یہاں عبادت کی آزادی ملی۔ بعد میں اموی خلیفہ عبد الملک بن مروان کے دور میں قبۃ الصخرہ تعمیر کی گئی، جس کا سنہری گنبد آج بھی نمایاں نظر آتا ہے۔ سن 1099 میں صلیبیوں نے بیت المقدس پر حملہ کیا اور بڑی خون ریزی ہوئی۔ پھر نور الدین زنگی نے اسے واپس لینے کی جدوجہد شروع کی اور بالآخر صلاح الدین ایوبی نے بیت المقدس کو دوبارہ فتح کر کے مسلمانوں کے حوالے کیا۔ صدیوں تک یہ شہر مسلمانوں کے زیر انتظام رہا، یہاں تک کہ پہلی جنگ عظیم کے بعد 1917 سے 1918 میں یہ برطانیہ کے قبضے میں چلا گیا۔ پھر 1948 میں اسرائیل کے قیام کا اعلان ہوا، جس کے بعد اس خطے میں مسلسل کشیدگی اور تنازع جاری ہیں۔ یہودی عقیدے کے مطابق اس مقام کے نیچے تابوت سکینہ موجود ہے اور وہ ہیکل سلیمانی کی دوبارہ تعمیر کا عقیدہ رکھتے ہیں، جبکہ مسلمانوں کے نزدیک یہ جگہ اس لیے نہایت مقدس ہے کہ یہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کا سفر شروع فرمایا اور اسی مقام پر انبیاء کرام کی امامت فرمائی۔ آج بھی بیت المقدس کا پرانا شہر فصیلوں اور دروازوں سے گھرا ہوا ہے۔ مسجد اقصیٰ، قبۃ الصخرہ اور دیگر مقدس مقامات اسی احاطے میں موجود ہیں۔ باہر نکلتے ہی بازار شروع ہو جاتے ہیں، جہاں اسلامی اور عرب ثقافت کی مختلف اشیاء ملتی ہیں۔ دن ہو یا رات، یہاں لوگوں کی آمد و رفت جاری رہتی ہے اور عبادت کا سلسلہ کبھی نہیں رکتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ بیت المقدس میں امن قائم فرمائے، تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے اور اس مقدس سرزمین کو سکون عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی مسجد الاقصیٰ کے بارے میں بنائی جانے والی دلچسپ ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔